जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुप्रीम कोर्ट में एक बड़े अहम केस की समाअत जारी है और वो केस है 63A। 63A की तशरीह का केस, 63A की रिव्यू का केस, 63A की नजरसानी अपीलों का केस। ये केस मैं इसलिए अहम करार दे रहा हूं कि इस केस में फैसला आना है कि उमर अता बंदयाल का जो उमर अता बंदयाल बेंच का जो फैसला था कि लोटों के वोट शुमार नहीं होंगे, वो कालादम हो जाएगा। और ये कालादम होगा इस बेंच की हैयत को देखते हुए, इस बेंच की साख्त को देखते हुए, इस बेंच में जो जजेस बैठे हैं, काजी फैज ईसा साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच जो है, इसमें जो जजेस बैठे हुए उनको देखते हुए मैं ये कह रहा हूं और बार बार कह रहा हूं कि 5-0 से फैसला आएगा कि उमर अता बंदयाल का बेंच का फैसला कालादम। और यूं लोटों के वोट शुमार होंगे, और जब लोटों के वोट शुमार होंगे तो कौमी असम्बली में लोटा क्रेसी के जरिए हुकूमत आईनी तरमीमी पैकेज मंजूर करवाने की एक कोशिश करेगी। काजी फैज ईसा साहब के 24 दिन रह गए हैं रिटायरमेंट में। मेरी नजर में काजी फैज ईसा साहब बहैसियत जज और बहैसियत चीफ जस्टिस जो उनके फैसले हैं वो जस्टिस मुनीर के नजरिया जरूरत से भी बदतर हैं। और मेरी नजर में काजी फैज ईसा साहब का दौर सियातरीन दौर गिना जाएगा, वोट की इज्जत के हवाले से, चादर चार दीवारी के हकूक के हवाले से, बुनियादी इंसानी हकूक के हवाले से, शफाफ इलेक्शन के हवाले से, आइन के हवाले से और जमहूरियत के हवाले से। केस जारी है 63A, लेकिन आज मेरा दिल कर रहा है मैं काजी फैज ईसा साहब से 15 सवाल पूछूं। मेरे लिए मोहतरम है, बहैसियत इंसान मैं उनकी इज्जत करता हूं, बहैसियत जज मैं उनको उनके फैसलों को सियातरीन फैसले तस्वर करता हूं। 15 सवाल पूछने हैं मैंने काजी फैज ईसा साहब से। पहला सवाल यह है काजी फैज ईसा साहब से कि क्या आप ये कह सकते हैं दिल पर हाथ रखकर कि PDM 1 हुकूमत में और अब PDM 2 मतलब शहबाज हुकूमत 1 में और शहबाज हुकूमत अब 2 में जो सुप्रीम कोर्ट तकसीम हुई है या हो रही है, इसमें आपका कोई किरदार नहीं। दूसरा सवाल है कि क्या आप ये कह सकते हैं कि शहबाज हुकूमत 1 और शहबाज हुकूमत 2 में जो 2 कानून साजियां हुई, पहली सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो आया, जो उमर अता बंदयाल के पर काटने के लिए आया और इनडायरेक्ट आपको नवाजने के लिए आया, और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस जो अब आया है, जो आपके लिए आया है, क्या ये दोनों कानून साजियां आपके लिए नहीं हुई? तीसरा सवाल है, क्या आप ये कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस की एक बड़ी वजह 63A केस है, क्योंकि जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट को चलाने वाली जजेस कमेटी में 1 पेज पे थे और आप ये 63A लगा नहीं पा रहे थे, लिहाजा तरमीमी ऑर्डिनेंस आया और आपने अमीनुद्दीन साहब के साथ मिलकर दोनों ने बैठकर पहला जो फैसला किया वो यही किया 63A लगाने का, क्योंकि इसमें आप उमर अता बंदयाल बेंच का फैसला बदलेंगे, लोटों के वोट शुमार होंगे और हुकूमत को कौमी असम्बली में इसका फायदा होगा। चौथा सवाल है, क्या वजह है कि हर सियासी केस के बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अफगान होते हैं? क्या वजह है कि हर अहम सियासी जो केस का बेंच होता है उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अफगान होते हैं? पांचवा सवाल है, आपने इधर 63A केस पर 5 रुकनी बेंच बनाया और उधर बातें होने लग गई कि यह बेंच उमर अता बंदयाल बेंच का फैसला बदल देगा और फैसला 5-0 से बदल देगा। आप जैसे आला इखलाक, आला किरदार और आला इखलाकी मयार रखने वाले जज के दौर में इतने हम ख्याल बेंचेस जो बनते बाद में उनके फैसले क्या होंगे, ये पहले ही बातें क्यों होने लगती हैं? क्या वजह है? कभी आपने ये सोचा है? छठा सवाल, आप तो उमर अता बंदयाल साहब के दौर में आप कहा करते थे कि अहम मसले पर फुल कोर्ट इजलास बुलाना चाहिए और इतराज किया करते थे कि उमर अता बंदयाल के दौर में वो फुल कोर्ट इजलास नहीं बुलाते। अब जब जस्टिस मंसूर अली शाह ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर फुल कोर्ट इजलास बुलाने के लिए आपको खत लिखा है, तो क्यों नहीं बुलाया आपने फुल कोर्ट इजलास प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल करने से पहले? या जब जस्टिस मंसूर अली शाह ने जजेस कमेटी में बैठने से इनकार कर दिया और कहा कि पहले फुल कोर्ट इजलास बुलाएं,
تو کیوں نہیں فل کوٹ اجلاس بلایا آپ نے؟ 7واں سوال ہے، جب پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ اور پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس میں دونوں میں ہے، حکومت کی جو دونوں قانون سازیاں ہوئی کہ 3 ججز پر مشتمل کمیٹی بینچ بنائے گی، کیس لگائے گی، تو پھر آپ اور جسٹس امین الدین مطلب 2 جج کیوں یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ بینچ بنا رہے ہیں اور کیس لگا رہے ہیں؟ حالانکہ جسٹس منصور علی شاہ کے بینچ ججز کمیٹی میں نہ ہونے سے یا ججز کمیٹی میں نہ بیٹھنے سے تو کمیٹی مکمل ہی نہیں ہوتی، تو ایک ادھوری کمیٹی سے آپ کیوں یہ سارے فیصلے کر رہے ہیں؟ 8واں سوال ہے، اور یہ میں آپ سے 7ویں سوال میں یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ تو حکومت اور پارلیمنٹ کی قانون سازیوں پر بڑا بلیو رکھتے ہیں، تو جب 2 ججوں پر مشتمل ججز کمیٹی میں سارے فیصلے کریں گے تو یہ تو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ اور پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس کی خلاف ورزی نہ ہوئی؟ 8واں سوال ہے، آپ تو یہ کریڈٹ لیتے تھے کہ میں نے سپریم کورٹ سے 1 مین شو ختم کرانے مطلب اپنے اختیارات ججز کمیٹی کو دے دیے، اب دوبارہ سے 1 مین شو پر آپ کیوں اصرار کر رہے ہیں، اور آپ دوبارہ سے اپنے من پسند کے جج بٹھا کر منصور علی شاہ کی رائے کا کیوں احترام نہیں کر رہے؟ مطلب اب آپ دوبارہ سے روسٹر آف دا ماسٹر کیوں بن گئے ہیں سپریم کورٹ میں؟ اور آپ تو کریڈٹ لیتے تھے کہ سپریم کورٹ کے اہم کیسوں میں اور سپریم کورٹ کے اہم کیسوں کی لائیو سماعتیں میں نے شروع کروائیں تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ کیا ہوتا ہے ان سماعتوں میں۔ اور پھر کیا وجہ ہے کہ جب عمران خان کا کیس نیب ترامیم والا آیا جس میں عمران خان ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوئے، اس کیس کی آپ نے لائیو سماعت ہی نہیں ہونے دی؟ کیوں؟ کیا وہ عمران خان کا کیس تھا یا اس میں عمران خان نے پیش ہونا تھا؟ 9واں سوال ہے، آپ تو آرڈیننسوں کے خلاف تھے، آرڈیننس جب آتے تھے تو آپ سپریم کورٹ میں فرماتے تھے کہ یہ پارلیمنٹ کی توہین ہے، اس سے بہتر ہے کہ پارلیمنٹ کو تالا لگا دیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس آیا اور آپ نے زبانی کلامی بھی آرڈیننس کے خلاف کچھ نہیں کہا بلکہ آرڈیننس پر منوعن عمل کیا اور فوراً عمل کیا؟ کیا اس کی یہ وجہ ہے کہ اس آرڈیننس میں آپ کا اپنا فائدہ تھا؟ 10واں سوال ہے، آپ نے ایک ایڈہاک جج مظہر عالم صاحب کو 63A کیس میں کیوں بینچ میں شامل کیا؟ 11واں سوال ہے، جب جسٹس منیب نے بینچ میں شرکت سے انکار نہیں کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں چند اعتراضات کی وجہ سے بیٹھ نہیں رہا 63A کیس میں، لیکن میں انکار نہیں کر رہا کہ میں بینچ میں نہیں بیٹھوں گا، تو پھر کیوں ان کو بینچ سے نکال کر جسٹس نعیم افغان کو بینچ میں شامل کیا؟ 12واں سوال ہے، جب آپ کی ذات پر اعتراض ہے کہ آپ 63A بینچ میں شامل نہ ہوں، تب آپ بینچ کی سربراہی کیوں کر رہے ہیں اور بینچ میں شامل کیوں ہیں، حالانکہ آپ کا اخلاقی معیار تو اس سے بہت بلند تھا؟ 13واں سوال ہے، آج آپ سمجھتے ہیں کہ کیا آج آپ سمجھتے ہیں، آج جب وقت گزر گیا ہے تو آج بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ہاؤس آف شریف کا مطلب نواز شریف شہباز شریف ہاؤس آف شریف کا حدیبیہ جیسا اوپن اینڈ شٹ کیس جو آپ نے بند کیا، پاکستان تحریک انصاف سے بلہ چھینا گیا جس بینچ کی آپ سربراہی کر رہے تھے، تاحیات نااہلی ختم کر دی نواز شریف صاحب جہانگیر ترین کی، اس بینچ کی آپ سربراہی کر رہے تھے، نیب ترامیم نیب کے ملزموں نے جو نیب ترامیم کی تھی ان ترامیم کو آپ نے جائز قرار دیا، اس بینچ کی آپ سربراہی کر رہے تھے، الیکشن اور یہ جو سارے کیس ہیں، یہ جو سارے کیس ہیں جو فیصلے ہوئے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک فیصلے آپ نے کیے، ضمیر کے مطابق فیصلے کیے اور ملک و قوم اور آئین و قانون کی بہتری کے لیے یہ فیصلے کیے؟ اور پھر آپ سے سوال ہے یہ بھی ہے کہ الیکشن ڈاکے پر آپ کی خاموشی، چادر چار دیواری کی پامالیوں پر آپ کی خاموشی، کیونکہ آپ چیف جسٹس تھے سپریم کورٹ کے، سب سے چیف جج تھے، بنیادی انسانی حقوق کی مسلسل، یہ جو پچھلے 2.5-3 سالوں میں پاکستان تحریک انصاف کی بات کر رہا ہوں کہ جو ان کے الیکشن مینڈیٹ پر ڈاکہ پڑا، جو ان کے چادر چار دیواریوں کی پامالی ہوئی، جو ان کے بنیادی انسانی حقوق کی پامالی ہوئی، جو طریق انصاف سے لیول پلینگ فیلڈ چھینی گئی، جو طریق انصاف سے سیاسی سپیس چھینی گئی، اور جس طرح مخصوص نشستیں چھینی گئی، اس سب پر آپ کی خاموشی یا آپ کی گفتگو یا آپ کے ریمارکس، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بالکل ٹھیک ہے؟ یہ کردار آپ کا ٹھیک تھا، کردار اور کنڈکٹ ٹھیک تھا ویسی چیف جسٹس آف پاکستان؟ 14واں سوال ہے، ایسا تاثر کیوں ہے، یہ لوگ کیوں باتیں کرتے ہیں کہ چونکہ عمران خان دور میں آپ کے خلاف ریفرنس آیا تھا کہ آپ کی لندن میں 3 جائیدادیں ہیں، ان کی منی ٹریل دیں، تو اس غصے میں آج بھی آپ عمران خان یا تحریک انصاف کے خلاف ہیں اور خلاف فیصلے کرتے ہیں یا خلاف ریمارکس دیتے ہیں، یہ ایسا تاثر کیوں ہے؟